हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है। अप्रैल के महीने में हम देखेंगे कि वर्गो, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन है। कार्ड्स ऑलरेडी मैंने ड्रॉ किए हुए हैं। एडवाइस के कार्ड्स भी मेरे पास मौजूद हैं अलग अलग, और मैं इन सब कार्ड्स के साथ आपको बताऊंगी कि इस महीने में करियर और रिलेशनशिप के हवाले से क्या मुमकिन तौर पर चीज़ें जो हैं वो सामने आ सकती हैं। यहाँ ये बात कहना भी ज़रूरी होगा कि ये रीडिंग्स जो हैं ये बहरहाल जनरल होती हैं। हो सकता है कि आपसे रेजोनेट ना करें, और हो सकता है कि कुछ मैसेजेस आपके लिए भी हों, तो उसके अकॉर्डिंगली आप रीडिंग को देखिएगा। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छा जी, स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप। और बड़ी सिंगल ट्रैक किस्म की स्टोरी यहाँ पे नज़र आ रही है। आप किसी ऐसे पर्सन के साथ डील कर रहे हैं जिनके बारे में आपको ये लगता है कि वो आपका सोलमेट है, लेकिन ये ऐसा भी हो सकता है कि ये पर्सन जो है नार्सिसिस्ट हो, और जो एक पॉजिटिव सेल्फ लव होता है उसकी बजाय एक जिसको कहते हैं ना कि सेल्फ ऑब्सेस्ड पर्सन, इस तरह का भी हो सकता है कि हो। तो ये ठीक है कि आपको इनके बारे में ये बड़ी फीलिंग है कि ये आपके सोलमेट हैं, लेकिन ये कार्मिक पार्टनर भी हो सकते हैं। तो ज़रा थोड़ा सा मुहतात रवैया अख्तियार करने की ज़रूरत है। पिछले कुछ अरसे में ये ज़रूर हुआ है कि इन्होंने कुछ ना कुछ आपको ऐसा कहा है, कुछ ना कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा हर्ट नज़र आ रहे हैं, और बहुत आपकी फीलिंग जो है वो डिस्टर्ब है, और बहुत ज़्यादा इमोशनली सेंसिटिव नज़र आ रहे हैं आप। यही वजह थी कि आपने इनके साथ बात करना छोड़ दिया, या आपने बाउंड्री इस्टेब्लिश करने की कोशिश की। इस लिहाज से ये हो सकता है कि 3 से 4 महीने जो हैं वो इस सारी स्ट्रगल में गुज़र गए हैं, और आप जो है वो अपनी पोजीशन के ऊपर खड़े हैं, और आपने ये सोचा है कि जब तक ये पर्सन जो है वो कुछ अपने आप को डाउनग्रेड नहीं करता, या कुछ अपने बिहेवियर के बारे में एक्सक्यूज़ नहीं करता, तब तक मुझे कोई बात नहीं करनी। ये बात आप इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं, और ये बात आपको लगता है कि ऐसे ही है। लेकिन चूँकि आपका ये आइडिया बना हुआ है, चूँकि आपको ये लगता है कि जी ये मेरा सोलमेट है, और बस इसी पर्सन से मेरी हर खुशी जो है वो वाबस्ता है, तो अब 3-4 जो महीने गुजारे हैं आपने, और आपने स्टैंड लिया हुआ है, और आपने इनसे बात शायद नहीं की है, और कोई कम्युनिकेशन शायद नहीं हो रही है, तो अब जाके अप्रैल में आपका दिल है कि अच्छा अब फिर दोबारा जो है वो मैसेज जो है वो एक करना चाहिए, हाल पूछना चाहिए, कोई छोटा मोटा सा मैसेज करना चाहिए, क्योंकि बहरहाल ये मेरा सोलमेट है, क्योंकि इन्हीं के साथ मेरी हैप्पीनेस अटैच्ड है। दैट सॉर्ट ऑफ फीलिंग जो है वो यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन कार्ड्स आपको ये बता रहे हैं कि टेम्परेंस, ठीक है, टेम्परेंस हमें यहाँ पे ये कह रहा है कि वो बातें मत भूलें जो माजी में हो चुकी हैं, और अपने आप को बहुत ज़्यादा इमोशनली बहुत ज़्यादा फ़्लो में मत जाने दें, मतलब इमोशंस की रॉ में अपने आप को बहने मत दें। जो कुछ हुआ है, जिस तरह से दूसरे पर्सन ने ट्रीट किया है, ये भी हो सकता है कि ये पर्सन एक से ज़्यादा लोगों के साथ इन्वॉल्व हो, तो जिस तरह इस पर्सन ने आपको ट्रीट किया है उसको भी जहन में रखने की ज़रूरत है। ये ठीक है कि आप इनके साथ बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं, लेकिन बहरहाल आपको अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट का ख्याल रखने की भी ज़रूरत है, या वो भी रखना चाहिए। सो यहाँ पे मेरे पास किंग ऑफ पेंटिकल्स मौजूद है, और क्वीन ऑफ वॉन्ड्स मौजूद है, जिनके दरमियान में इस टाइम के ऊपर कंप्लीट खामोशी है। यहाँ पे आप क्वीन ऑफ कप्स के तौर पे आ रहे हैं, जहाँ पे आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन क्वीन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो एक चुलबुलाती किस्म की पर्सनालिटी होती है, बहुत शोखो शांग, बहुत एक्टिव, ठीक है। लेकिन जो पर्सन है वो चूँकि किंग ऑफ पेंटिकल्स यानी कि समवन हु इज़ वेरी प्रोटेक्टिव ऑफ हिमसेल्फ, या अपनी बिलोंगिंग्स के बारे में ट्रेडिशन के हिसाब से बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल होते हैं ये लोग, और बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं ना कि ग्राउंड रियलिटीज़ के ऊपर चलते हैं, और इमोशंस को एक ख़ास हद तक रखते हैं। तो आपको भी बेसिकली क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की शक्ल में सामने आना चाहिए, रादर दैन क्वीन ऑफ कप्स एंड क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। तो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स क्या होते हैं, वो भी सेल्फ एब्जॉर्ब होती है, उसको भी अगर उसकी मर्ज़ी की चीज़ मिल रही होती है तो तभी वो आपकी तरफ आती है। वो खामखा में मोहब्बतें नहीं लुटाती फिरती क्वीन ऑफ कप्स की तरह। हर वो शख्स जो कि दूसरे को उसकी नीड से ज़्यादा देता है, या अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा एक्सटेंड करता है, वही रिलेशनशिप के अंदर फंसता है। ये तो एक पक्की बात है।
اچھا، اب یہاں پہ جو ایڈوائس کے کارڈز موجود ہیں، پہلا کارڈ کہتا ہے یو آر ویری کلوز ٹو اچیونگ یور گول. اب آپ کا گول کیا تھا؟ آپ کا گول یہ تھا کہ یہ پرسن آئے، مجھے منائے، سوری کرے، یا یہ کوئی اب انیشیٹو لے اور یہ جو اس نے سیلفشنس کی ہے اس کو نگیٹ کرنے کی کوشش کرے، اس کو رول آؤٹ کرنے کی کوشش کرے. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ سوچ رہے ہیں اچھا مجھے پھر خود ہی میسج کر لینا چاہیے، پتہ نہیں اس بندے نے تو بات کرنی ہے کہ نہیں. لیکن کارڈز آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، آپ کو کوئی میسج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو چیز آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، مانا کہ 3-4 مہینوں کی یا شاید اس سے بھی زیادہ کی ایک اسٹرگل ہے اور آپ تھکنے لگے ہیں اسٹرگل سے، لیکن یو آر ویری کلوز ٹو اچیونگ یور گول، سو ہولڈ آن. دوسرا کارڈ کہتا ہے اٹس ٹائم ٹو ریلیز نیگیٹیوٹی. نیگیٹیوٹی کیا ہے کہ آئی ایم ناٹ وردی انف، اسی لیے یہ بندہ جو ہے یہ میری طرف نہیں آ رہا، اسی لیے یہ شخص مجھ سے بات نہیں کر رہا، میں اس قابل نہیں ہوں. اس طرح کی کوئی بھی نیگیٹو تھاٹ جو ہے وہ اپنے ذہن میں لانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی کہنے کی اپنے آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ شاید میں نے غلط کیا ہے، شاید میں نے زیادتی کی ہے، شاید میں نے ہی جو ہے وہ اوور سینسٹیوٹی کا مظاہرہ کیا. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، آپ بالکل ٹھیک ہیں اور آپ جو اچیو کرنا چاہتے ہیں وہ بہت زیادہ جلدی اچیو ہونے والا ہے. اینڈ آف دا منتھ یہاں پہ کارڈ جو ہے وہ 6 آف کپس کا کارڈ ہے، وچ شوز کہ یہ پرسن بالآخر بہرحال آپ کی طرف آتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ نہ صرف آپ کو بلائیں گے، منائیں گے، اپروچ کریں گے، بلکہ آپ کے ساتھ ریلیشن شپ کو بھی دوبارہ سے ریوائیو کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن کرنا کیا ہے، آپ کو حوصلہ رکھنا ہے، اور یہ جو پوزیشن آپ نے مینٹین کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، مثلاً ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں کے کوئی رابطہ نہ ہوتا ہو، کوئی کمیونیکیشن نہ ہو، تو اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش مت کریں. اسی جگہ پہ رہیں جہاں سے پچھلے 4 مہینے، 6 مہینے، 8 مہینے، 10 مہینے سے آپ کھڑے ہیں. یہ بندہ خود بخود آپ کی طرف آئے گا، میل اور فیمیل جو بھی ہیں کوئی. اوکے جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے معاملات کی طرف. اور کریئر کے کچھ معاملات اس قسم کے ہو سکتے ہیں کہ جس جگہ پہ آپ کام کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کے جو سینئرز ہیں یا باس ہیں وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں، بہت زیادہ ٹف ہیں، یا بہت ٹف ٹائم دے رہے ہیں آپ کو، اور اس ساری سچویشن نے آپ کو بہت تھکا دیا ہے، آپ کے نروس کو بہت زیادہ تھکا دیا ہے. تو اب جو ہے وہ کیا کیا جائے؟ آپ اپنے طور پہ پوری کوشش کر رہے ہیں چیزوں کو مینیج کرنے کی، معاملات کو ٹھیک کرنے کی، لیکن کوئی اور پرسن جو کہ آپ کی ورک پلیس پہ ہو سکتے ہیں، ان کی دی ہوئی اسٹیٹمنٹ کی وجہ سے، ان کی کسی نہ کسی حرکت کی وجہ سے آپ کو بھی پین لینی پڑتی ہے، یا آپ کو بھی نقصان ہوتا ہے. آپ دونوں پارٹیز سے، ایک تو وہ جو آپ کی کولیگس ہیں، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے ایکسٹرا کام کروا رہے ہوں، ایک تو آپ کے کولیگس جو ہیں آپ ان سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ باسز کی نظر میں بھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ٹھیک کرتے ہیں. اچھا، اس ساری صورتحال میں ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ مجھے کوئی ایکسٹرا کام کر دینا چاہیے تاکہ کچھ آپ کی ذرا اچھی ریپیوٹ ہو، تو ایسا کرنا کچھ زیادہ بینیفیشل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. میرے پاس ایڈوائس کا پہلا کارڈ جو ہے وہ اینجل آف بیلنس کا کارڈ ہے، یعنی آؤٹ آف دا وے جا کے کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ کو پے کیا جا رہا ہے، جس چیز کے لیے آپ کو پے کیا جا رہا ہے وہی کام آپ کریں. اس کا نمبر جو ہے وہ 48 ہے، ٹھیک ہے، جو کہ 12 سے 3 کے اوپر پھر آ جاتا ہے. تو اپنے آپ کو ایموشنلی، فزیکلی، مینٹلی ہر طرح سے آپ کو بیلنس میں رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ مینٹل سینٹی جو ہے وہ آپ کی بنی رہے. یہ چیز جو 9 آف وانڈز ہے، یہ آپ کی جو اسٹرگل کو شو کر رہا ہے، یہ بھی بتاتا ہے کہ شاید آپ فزیکل لیول کے اوپر بھی تھک گئے ہیں. ہو سکتا ہے آپ کو مائگرین ہونا شروع ہو گئی ہو سکتا ہے کہ آپ کی آئی سائٹ کے اوپر فرق پڑنا شروع ہو گیا ہو، کیونکہ یو آر ڈوئنگ ٹو مچ ورک، اور لوگ آپ کا جو ہے نا وہ خام خواہ کا بینیفٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. باسز کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. دوسرا کارڈ جو ہے وہ اٹیچمنٹ کا کارڈ ہے. اپنے آپ کو خام خواہ میں کسی کے ساتھ، کسی جگہ کے ساتھ، کسی آرگنائزیشن کے ساتھ ایموشنلی اٹیچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو یہ بات یاد ہونی چاہیے کہ اس جگہ کے اوپر آپ کام کرنے آئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کام کریں، جو پے آپ کو ملتی ہے اس پے کے مطابق جتنا کام بنتا ہے وہ کریں. لوگوں کو خواہ مخواہ کی فیورز دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مت سوچیں کہ ایسا کرنے سے کوئی آپ کو کوئی زیادہ کریڈٹ مل جائے گا، ایسا نہیں ہوگا. الٹا لوگ آپ کو استعمال کر رہے ہیں، اور جو کام آپ کر رہے ہیں ہو سکتا ہے اس کا بینیفٹ بھی وہ لوگ ہی گین کر رہے ہیں.
تو چونکہ آپ ورگو ہیں، ورگوز کی عادت یہ ہوتی ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ جس طرح سے جس پرفیکشن کے ساتھ کام کر سکتے ہیں کوئی اور نہیں کر سکتا، خاص طور پہ اگر آپ ورگو اسینڈنٹ ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے کہ ورگو لوگ جو ہے نا پرفیکشن کے لیے دوسروں سے بھی کام لینا شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی تم سے نہیں صحیح سے ہو رہا، میں یہ بھی خود ہی کر لیتا ہوں، یہ بھی خود ہی کر لیتا ہوں، جس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ بہت زیادہ انڈر پریشر، انڈر اسٹریس ہو جاتے ہیں، اور آپ کے ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ بہرحال ہو سکتا ہے کہ اس ٹائم پہ ہوں۔ کھانے پینے میں بھی آپ کو ماڈریشن رکھنے کی ضرورت ہے، یہ بھی آپ کو ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے ڈیمیج کرتی ہوئی ہو سکتا ہے کہ ہو۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ ورگو لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔